دوسرے کا احترام، ایک دوسرے کے سماجی اقدار کا احترام آپ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اور میں پختون اسٹوڈنٹ کونسل کے چیئرمین جی ایس اور بلوچ اسٹوڈنٹ کونسل کے چیئرمین جی ایس سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسی کلچرل ایکسچینج پروگرام کے تحت پختون اسٹوڈنٹ کونسل کے ساتھ اتھن جو ہے اپنا پیش کریں۔